अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। बंडल ऑफ थैंक्स मेरे चैनल वालों का, और सबसे पहले मैं शुक्रिया अदा करता हूँ अपने बॉस से खलील अब्बास का और इसके अलावा हमजा भाई का। आज हमारे पास सेट है S1, इसकी हम अनबॉक्सिंग करेंगे। तो मेरा सेट हो गया था गुम, और हमजा भाई और खलील सर बॉस का बहुत बहुत शुक्रिया। तो 3-4 दिन तो इस वजह से वीडियो कोई अपलोड नहीं कर सका, जिसकी वजह सेट तो मेरे पास था नहीं। तो व्यूअर से माजरत के साथ सॉरी करता हूँ। S1 ख़ास तौर पे शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ आवरिशा का, जिन्होंने मुझे सपोर्ट किया। जी सर, ये इसका बैक कवर है, बहुत ज़बरदस्त है। और इसके अलावा मैं शुक्रिया अदा करता हूँ हमजा भाई का, जिन्होंने मुझे बताया कि आपने S1 बहुत ही अच्छा सेट है आपकी कवरेज के लिए, क्योंकि मेमोरीज की बहुत ज़्यादा है। ये तो ये देखें, ये है सर जी, लुक वाइज देखें बहुत ही चमकदार ज़बरदस्त लुक है इसकी। ठीक है सर, और इसकी माशाल्लाह ये देखें, सुपर फास्ट चार्जर है इसके साथ देखें। और जो आया है V19 उसकी मैं देखे, मैंने लेके उसमें हैंड फ्री भी नहीं है, लेकिन बंडल ऑफ थैंक्स वीवो वालों का बहुत बहुत शुक्रिया। आस्कर भाई भी हमारे साथ आए खड़े हैं, वीवो इसके साथ हैंड फ्री भी है देखिए। और सॉरी करता हूँ कुछ दिनों से वीडियो नहीं बना पाया, लेकिन मजबूरी ये थी, 4 दिनों से मेरा सेल गुम हो गया था, और लेकिन अल्लाह का लाख लाख शुक्र है। और फर्स्ट को मेरे बर्थडे भी थे, हैप्पी बर्थडे तमाम लोगों को मेरी तरफ से। और इंशाल्लाह जल्दी अब जो भी वीडियो आएगी इंशाल्लाह जल्दी आपके पास आ जाएगी इंशाल्लाह। शुक्रिया, थैंक यू। ये वीडियो बना रहा हूँ मैं, आप भी अनबॉक्सिंग तो इसकी कर ली थी वीवो S1 की, तो अब उसी के साथ मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। तो इसकी स्पेसिफिकेशन ये है कि 4 GB इसकी रैम है, 128 GB इसकी इंटरनल मेमोरी है, 4500 mAh इसकी बैटरी है। वीवो का सेट है, और कैमरे इसके मुझे लग रहा है 32 MP फ्रंट है, बहुत ज़बरदस्त फीचर्स दिए हुए हैं, सुपर एमोलेड इसका डिस्प्ले है, कमाल के फीचर्स हैं। पहला सेट गुम हो गया था, लेकिन हर काम में अल्लाह ताला की हिकमत होती है, तो उसके बाद एक अच्छा सेट अल्लाह ने दिया है, तो अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र है। और ख़ास तौर पे मैं अपने बहुत सईद खलील बादशाह साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ, हमजा भाई का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ, आवरिश शाह उनका ख़ास तौर पे शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। काफ़ी दिनों से वीडियो नहीं बनाई, लेकिन वीडियो बनाने का मकसद यही था कि मेरे पास कोई सेट नहीं था, जिसकी वजह से वीडियो अपलोड नहीं कर पा रहा था, तो इंशाल्लाह जल्द ही वीडियो अपलोड करूँगा इंशाल्लाह। जबरदस्त, क्या हो कहाँ गई, कहाँ गई। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। तो आज की स्पेशल वीडियो बनाने का मकसद ये था, आप भाइयों का शुक्रिया अदा करना, जितने भी मेरे फैंस हैं व्यूअर्स हैं मेरे चैनल को लाइक करते हैं, तो उन सब की बदौलत अल्लाह ताला के फजल व करम से मुझे बहुत ज़्यादा खुशी हो रही है कि मेरा चैनल KSV हाड़ी मोनिटाइज हो गया है। और इंशाल्लाह जल्दी इसके बारे में बताऊँगा कि चैनल मोनिटाइज कैसे हुआ और किन किन मुश्किलात का मुझे सामना करना पड़ा। और जो भाई मतलब YouTube के ऊपर काम कर रहे हैं, जिनको मोनेटाइजेशन के लिए कोई मसले मसाइल का सामना है, तो इंशाल्लाह वो मुझसे रابطہ कर सकते हैं, तो आपकी इंशाल्लाह बेहतर से बेहतर रहनुमाई करूँगा।
کیونکہ بعض اوقات لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ آپ ان سے چینل کے حوالے سے کوئی بھی بات پوچھتے ہیں تو دو دو مہینے تو وہ رپلائی نہیں کرتے کہ بھائی یہ کیسے ہوگا، آپ بار بار کچھ چینل کیسے بنائیں، اس کے بعد ارننگ کیسے ہوگی، کتنے گھنٹے چینل واچ چل جائے، کتنے سبسکرائبر ہوں، یہ ہو وہ ہو، تو کوئی بھی پراپر طور پہ صحیح انفارمیشن آپ کو نہیں دیتا. تو انشاءاللہ میں ٹرائی کروں گا جتنا مجھ سے ہو سکا، انشاءاللہ نمبر میں اپنا ڈسکرپشن میں دے دوں گا، ٹھیک ہے؟ تو جو بھائی مجھ سے اس بارے میں پوچھنا چاہتے ہیں تو وہ واٹس ایپ پہ آ جائیں انشاءاللہ. تو جو جو ان کے کویسچنز ہیں انشاءاللہ ان کے پراپر طور پہ میں ان کے جواب دوں گا. تو ایک دفعہ کاپی رائٹ کا ایشو بھی آیا تھا، وہ تھوڑی سی میں نے ویڈیو اپلوڈ کر دی تھی مرغوں کے حوالے سے، مرغے فائٹ کر رہے تھے، مطلب اس کے اوپر انہوں نے کاپی رائٹ کا کلیم لگا دیا تھا کہ یہ کمیونٹی اسٹرائک کا. تو اس کے بارے میں انشاءاللہ میں جلدی آپ کو بتاؤں گا کہ کون کون سی ویڈیو آپ نے اپلوڈ کرنی ہے اور کون کون سی ویڈیو آپ نے اپلوڈ نہیں کرنی، اس کے بارے میں مکمل ڈیٹیل کے ساتھ آپ کو انشاءاللہ بتاؤں گا. تو ابھی میں سب کھڑا ہوں اپنی شاپ کے اوپر، تحصیلی الیکٹرانکس کے اوپر. تو گھر جا کے انشاءاللہ جا کے بھائیوں کا تمام ایس ایم ایس کے رپلائی دے دوں گا. اور کچھ بھائی یہ پوچھتے ہیں کہ آپ بھائی رپلائی کیوں نہیں کرتے ہو، کیا ایشو ہے؟ بھائی پراپر طور پہ یوٹیوب میرا پرماننٹ کام نہیں ہے، تو پارٹ ٹائم پہ میں یوٹیوب کا کام کرتا ہوں. تو بیسیکلی میں یہاں جاب کرتا ہوں اور چینل جو میرا کے ایس وہاڑی ہے، تو یہ خاص طور پہ میں نے یہ مخصوص نہیں کیا ہوا کہ ہنٹنگ کی ویڈیوز اس پہ آ جائیں. تو اس کے اوپر میں ایک منٹ میں آپ کو بتاتا ہوں، کیونکہ ٹائم نہیں ملتا کہ ویڈیو گھر جا کے بناؤں، تو یہاں پہ تھوڑا سا ٹائم مل گیا ہے. تو انشاءاللہ میں نے کہا آپ سے بھائیوں سے ڈسکس کر لوں، تو کیونکہ یہاں پہ کسٹمرز بھی آ رہے ہیں تو ان کی بھی وائس آپ کے پاس آ رہی ہوگی. انشاءاللہ بہتر سے بہتر کرنے کی کوشش کروں گا. ابھی تو اچھا کوئی مائک نہیں مل رہا، مائک فیک دے دیتے ہیں آپ، او ایل ایکس پہ چلے جائیں، دراز پہ چلے جائیں، کالر مائک آپ جس پرچیز کرتے ہیں وہ بھی کوئی فیک مل جاتا ہے، اس کی بھی ہر وقت ٹینشن رہتی ہے کہ اچھا سا مائک ہو جس سے آواز کی ریکارڈنگ اچھی ہو جائے. مین ویڈیو کا ویڈیو تب اچھی بنتی ہے جب آپ کی وائس ریکارڈنگ اچھی ہو، تو تب جا کے اچھی بنتی ہے. اور میں دوسری بات یہ بتانا چاہ رہا تھا آپ کو کہ میرا جو چینل ہے خاص طور پہ یہ ہنٹنگ کے حوالے سے نہیں ہے، اس کے اوپر میں کرکٹ کی ویڈیوز بھی اپلوڈ کرتا ہوں اور اس کے علاوہ محفل نعت ہو جائے اس کی بھی ویڈیو میں اپلوڈ کر دیتا ہوں. تو میں نے مخصوص نہیں کیا ہوا. تو اکثر آپ نے دیکھا ہوگا یہ یوٹیوبر ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں بھائی آپ ایک ہی ٹاپک کو فوکس کریں تو بہتر رہے گا، مونٹائزیشن میں بھی آسانی رہتی ہے. لیکن الحمدللہ میری آپ دیکھ رہے ہیں اس میں میچز کی ویڈیو بھی ہیں، ہنٹنگ کی ویڈیوز بھی ہیں، حمد و نعت کی ویڈیوز بھی ہیں اور کبڈی کی بھی ہیں، میلے کی بھی ہیں، ہر ایک چیز کی میں نے رکھی ہوئی ہے. تو یہ مقصود یہ کوئی خاص بات نہیں ہے، کیونکہ مثال کے طور پہ میں جاب کرتا ہوں تو مجھے ٹائم ہنٹنگ کے لیے پراپر طور پہ ٹائم نہیں ملتا. جمعے کا دن میرے پاس ہوتا ہے خاص طور پہ، تو جہاں میں ہنٹنگ پہ جاتا ہوں وہاں ہنٹنگ کرتا ہوں، ان کی ویڈیو شوٹ کرتا ہوں. اور اکثر بھائی کامنٹ میں مجھے بھائی یہ کرتے ہو آپ، بھائی آپ کھڑے رہ کر ویڈیو بناتے رہتے ہو. میرے بھائی الحمدللہ کافی عرصے سے مجھے 15 سال ہو گئے ہنٹنگ کرتے ہوئے، تو اگر میں ویڈیو نہ بناؤں پھر مجھے کون ویڈیو کون بنائے گا، مجھے یہ بتا دیں، ٹھیک ہے؟ تو پراپر طور پہ ایک بھائی کو ہنٹنگ کے لیے رکھا ہوا ہے تو وہ ہنٹنگ کرتے ہیں، ٹھیک ہے؟ بعض اوقات میں بھی کر لیتا ہوں لیکن میں خاص طور پہ ویڈیو شوٹ ہی کرتا ہوں. تو انشاءاللہ جو بھی آپ کے کوسچن ہوں گے یوٹیوب کے حوالے سے، مونیٹائزیشن کے حوالے سے، سبسکرائبر کیسے بڑھائیں، تو ان کے حوالے سے انشاءاللہ میں آپ کو مزید بتاؤں گا. لیکن ایک دفعہ پھر سے آپ کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ آپ بھائیوں کی وجہ سے میرا چینل مونیٹائز ہوا ہے، تو اللہ پاک کا لاکھ لاکھ شکر ہے. اور سیل میرا گم ہو گیا تو اس کی بھی ویڈیو میں نے اس کے ساتھ ہی اٹیچ کر دوں گا. اور میں خاص طور پہ ایک دفعہ پھر سے شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں سید خلیل عباس شاہ صاحب کا جو ہمارے برانچ مینیجر ہیں، اور ٹھیک ہے ان کی بدولت مجھے S1 ملا موبائل ویوو کا، 4 128 GB کی میموری ہے. اور خاص طور پہ شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں سر آورش شاہ کا اور اسکر بھائی 49 چک سے ہیں، ان کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں جن کی بدولت میں آج S5 چلا رہا ہوں. تو انشاءاللہ امید کرتا ہوں آپ خوش رہیں، آباد رہیں، ہنستے مسکراتے رہیں اور جلدی آپ کو انشاءاللہ یوٹیوب کے حوالے سے، ہنٹنگ کے حوالے سے جلدی نئی ویڈیو مل جائے گی. اور اکثر بھائی جو کرکٹرز ہیں وہ پریشان نہ ہوں، کیونکہ یار میرا
प्रोफेशन है, हंटिंग मेरा शौक है, ठीक है, मेरी हॉबी है, तो मैं हंटिंग की वीडियोज़ ज़्यादातर शूट करता हूँ। अभी सर्दियों के दिन है, मैच स्किप है, टे बॉल के मैच लाहौर में होते हैं, कराची में होते हैं, गुजरावाला में होते हैं, खानेवाल में होते हैं, तो वो मेरी रेंज से काफ़ी ज़्यादा बाहर हैं, तो इस वजह से मैं वहाँ पर कवरेज करने नहीं जा सकता प्रॉपर तौर पर। मुझे जॉब भी करनी होती है, घर के काम भी होते हैं, तो वो भी करने होते हैं, तो इसलिए जो हंटर्स हैं वो हंटिंग की वीडियोज़ देखें, जो क्रिकेटर्स हैं वो क्रिकेट की वीडियो देखें, और जो उलमा कराम हैं वो जिनको हमदुनात पसंद है, जिनको तकारीर पसंद है, वो वीडियो मेरी वॉच कर सकते हैं। तो कंप्लेन करने की, शिकायत करने की, नाराज़ होने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो शुक्रिया सर, पाकिस्तान जिंदाबाद।